ابے تو ہٹ نہ، گھوم کر کے لینا، گھوم کر کے لینا، گھوم نہیں آ رہا ویڈیو. اوکے دس از پی این ایس 182 دیٹ از اپروچنگ رائٹ ناؤ، اٹس ا پاکستان نیول شپ. اوے او فلیگ کا کھینچو، فلیگ ہے سر. فاک مین دیٹ از نائس. اب ویڈیو لے رہا ہے، ہٹا اب ہٹنا. کھینچنا ماما، جلدی لو، میں لے لوں گا. ارے میرا بھی آنا چاہیے. او بھائی ہاتھ پیچھے جا، ہاتھ پیچھے جا، ابھی ٹھوک دے. جان بوجھ کے کر رہا ہے اور کیا، ابھی کیسے ہٹ گیا، چلا گیا سائڈ سے. ہیلو ہیلو لانچ کرو گے، گن نکالوں گیا رکھا ہے.